خواہ زبان ہے شیرینی موجود چیر تو تمام رین تاثرات ہے کہ خواہ زبان زبردست شیرین اور ہتغارہ چی ہرک کورک کا کہ سنی ہے زبان ہوش کورک ہے زبان و کورک روئی ہت انتہائی پر امن روئی ہت بہر المحبت پر سوچ ہے کہ ہدی بوتے ہنسے نے مکہ کی اس خواہ زبان ریسرچ بھی چیر یعنی غرزہ کہ کیا روئی شاعری کوریستانی غرزہ اس خواہ زبان کی زمناری اس قرآن ہائی کی چبیتی ہائی اور السلام علیکم و اخور شیلی مشغولگی گنی وابس خدمت حاضر اعجاز ہنون اخور گلگت بلتستانو سائٹا غرزو سائٹا پکیا شیلی خوار کی شعر ہتو نمائندہ جناب شمس الحق نوازش صاحب اس ریڈیو پاکستان کورم کو یعنی شیلی لودین ہتو سو مشغول بمان خوارو گلگت بلتستانو سائٹا کیا ہے سر کہا کورم کو نیان بیکو چھترا روچے اس پا گلگت بلتستانو مجھے اس پا خوار سپیکران مجھے خوارو کیا کند کیا کردار شیر کی اس پا ایوالی والی شوئی انگی کو بچے بیکو اچھی تان زبانو سو اس پا صف محبت کو سیان ہمی روئی تان زبانو سو کاندوری محبت کو نی حدر لیون بشا کو من سر شمس الحق نوازی صاحب تا بشکریہ ہے ٹائم نزی کو بچے بکو اوہ تا دماغ کو خراب کری تا سا ٹائم گنی اس نظر سے کیا ہم سن اما بچن بو اہم لو خواہ زبانو بچن موج تا مشغول گی پیجنے سو سا نستان برا مطلب دیت کی مختصران ایڈوکیشن ہو چیے ریڈی بے کورم کورم کو کریئے منم شمس الحق نوازش اوہ انفیل بائیو کیمسٹری کو ریسو اور ہن سے لنگویسٹری کے دی ماسٹر کو من اور غیر علاوہ ہے کہ متن ذاتی انسٹیٹیوٹ شینی کانسیپٹ سکول سسٹم کیمبرج گرامر اکیڈمی حدیب ہوتے ٹائم گلگت جوٹیا لتان سے نہیں اور ہیغار علاوہ اوا مختلف اخبارات آنتے وقت نہ وقت کالم دی نویش میں اور ہو سو جستا ما الیکٹیو سبجیکٹ کے آ کے شیئر کھوا زبان تن شیئر اچھا زبان سورا کورم کو کھوا زبان سورا کیا قسم ریسرچ کو اچھا سر جی سو سو پشتی اس پر مسئلہ ہے وہ کہ کھوا زبان سورا کورم کو بچن کی پلیٹ فارم اس پر نسن ہوشی کی وقت کہ ریڈیو پاکستان گلگتا کھوا پروگرام شروع ہو ریڈیو سم ملازمت کو سن نو ریڈیو سم ہے سے کہ ایتھے پرمٹ ملازم اسو ایتھے اس پر ما ویکلی پروگرام بنن ہدی پوتا اچھا کانٹریکٹ سب ہے ہر منڈے ہونے صحیح ہر منڈے ہونے ہدی پوتے ہم کھوا اس ہم ریڈیو برابر شاہ کو من دی ہے ریسرچ جو من ہاں تو ریسرچ ہے کہ ہدی پوتے ہن سے نے ما کیا کہ اس کھوا زبان ریسرچ بھی چیر یعنی غرزہ کہ کیا روئی شاعری کوریستانی غرزہ اس کھوا زبان کی زمانہ آ رہی اس قرآن ہائی کی چبیتی ہائی اور غرزہ کی بیلٹا مطلب کھوا زبان روئی خوش کونے ہیں اور ہتھ غرہ چھتا لہ جان مجھے کندری اس ایسا ہمونی پت کیا ریسرچ کی بیتی شیر ہتو انگا نچوڑو لیو مدد کی کہ غرزہ کار اس کا کوس دعویٰ ہے کہ غرزہ ری کھوا چھترا ود بغائے کوس دعویٰ ہے کہ چھترا ری غرزہ ہائی تا خیلا ہاں مخیل ساش کی ہدی پوتے اس پوچھے چھترا مجھے ہدی پوتے غرزہ صرف لہجو فرق سے ہدی پوتے اس پر سے ریستم چھترا نے رہتم اگر ہے لو ہم خوش خوش کو بوس کی اگر کی ہدی پوتے کی دی وہ سیکنڈ فارم کیا کیا بس نوا جیوم زیبومن اوا او اس اوا زیبوم اوا زیبستم اوا زیبوم اوا پیمن پیستم پیم اوا رتم رستم رم اوا بیمن بغستم بیم ہا سیکنڈ فارم کے اکثر ہرا سینو اضافہ شی دی ہے سبا ہے کہ کی وقت کی تعلیق محمد شروق محمد شکر غریب صاحب شاعری کو ریو سنو ہس دی تن اشعار مجی بغستم رستم حملون سینو اضافہ شی حملون دی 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 تعلیق محمد شروق شکر غریب تو تت پتہ تقریبا تھرو شو سال پشتی مل پاسا دی بو دی ہتو نیوشی کا انگی تیس تے کھوا زبانو تو بہ مشہور شی ہتو اس کے چنا نا ہتو یہ سی نو تو شیر ہدی بوتے موش نو تاری عزت ہرگز رے ہتو پشتو اس ہے اوشی کہ اے پھک فارسی امشتے پھک ہم کھوار امشتے ہم شیرا نہ ودی کا کوری اس نے کا کوری اس نے لیکن ہتو تمام کے کہ حروف شینی اترا بغستم رستم مطلب ہمیت اضافہ شین تو ہتو سم غرض کیا او چے غرضو چھو لہجو مجی کیا فرق رکھو ہم سر علاوہ ہجدی کیا فرق نہ کی ہے سینو سر غیر ہش کیا فرق نہیں اچھی مائی ملگیری لنگویسٹ اس رو ہمیشہ ہمش پروگرام ہتو حوالے دمن افسر تو نام بیکو اس ہمش کرمن کرم کوئی ریسرچ کوئی اسے دی ہے لو دین کی ہتن ہے کہ کی سین شیر ہے پشتی اسپا کھوارا وشوئی اسپا سو ختم بھی شیر بیکو ہرا پیور فارم شیر ہرا پیور فارم شیر تو اس سب کی لو دو ہے کہ اتلیق محمد سی کو غریب صاحب کی زمانہ کی نویش تھی اسے او استم بغاست ہم اتنا رہتے ہتہ تھارا دشی نہیں تو لیکن ہن سے ہے دا وہ کہتی کو نو کہ ہم غفا بھی شیر بے لیکن ہے لو تقریبا مت اندازہ شی کہ فانو بھی شیر فراری کی شیر ہدی پتہ اچھا کوئی کی کھوا زبانو کہ کی بنیادی شناری شی نہیں ہتہ ہم غفا فریا فریا کی شیر نواز صاحب ہنسن غرزو اس پا خوار میوزک اس را کافی کرم کوری اس نے زمانہ ہن سے دی چھترا کی بغاو امن و بشونو ایون تسکن شیر ہن سے دی تو بشینی
هم اتغار اجي سپاكي لولسيان يا مدك مقام علمي غرزو سايتا ميوزيكو سرا هاني كورم نو بيتيشي كاندوري كي چتراري كونيا ها تلو بالکل صحیح اوت تولولو ہے دوم کی ہلولنی مخیل کھوا زبنا غرزو تاریخ صرف امن و نام گین ہلولنی شاعری ہس کو دیسو لیکن جولو اوت تھا مرتم کی امن و برا ہم نے بت قادی کی نیشی سنو اسے اندازو سرا نیشی سو لیکن ایلو اوت تھا گنٹی کو بوم کی امن و اس متعلقہ کاندوری کی مواد پیور فارما منس شینی مگرنٹی شی کی ہت کوس دینا سن ہلوان کے بعد اس پر پشتان گوس ریسرچ انشاءاللہ وکی دی اوا انشاءاللہ ہمش مائرا دا وشی کی پتہ اس پر یہ مسئلہ کیا سی ہر ٹائم ہم کھوار زبان تقریبا 100 کتاب تیار چھنی پبلش بھی کو بچن ہدی پتہ ہاں 100 کتاب بیکو تو ہتن کیا آرتھوگرافی یعنی اس سن ہت اس پر کی کھوار زبان قاعدہ شی با کی جگہ چھترا نی شین ہن ہو اس پر شروع قاعدہ اس پر ہتو درس کی 1918 عیسوی کی زمانہ کی اس پر کھوار زبان قاعدہ سوز بیت شیر کی قاعدہ بنیاد قران پاک کو ترجمہ بیت شیر کی قاعدہ بنیاد تفسیر سوز بیت شیر کی قاعدہ بنیاد ہدی پتہ ہن سے ناول نی شون بیت شیر صاحب ہبہ چن مخلہ ماہ پروگرام اللہ ہے اس نے بخشین کر کو حیا کھوار نی شکن کرم کی اس پر بھائی چھتراری کی لولی کو نہ بتام چھتراری موش کھوار کتابوں کی غیر موش ریکو نہ بتائی مطلب فرق کی دی نیشی کا اس بہت بد قسمتی اس کھوار تو نقصان ہوئی اس جی ہراوت تھا مش لودم کی اللہ نہ خاصتا دنیا تاریخ مخیلا دنیا تاریخ کر ہا زبان نہیں کی ہتو جو قاعدہ بولی دنیا تاریخ انگریزی لولو چھ آسٹریلین دی ہتا قسم نے بے شک لہجہ خور ہتا قسم نے شیرن امریکن ہتا قسم نے شیرن ایپل سپیلنگ برطانیہ دی ہستان امریکہ دی ہستان بس پکھوار کھے تو اس کو اوت تھے لو دم کھے دی پتہ امریکن انگلش اوت سم برٹ انگلش کا اکثر ہمیں کھنا کی تو موازنہ ہر دی پتہ ہمیں تن الفاظ خور خور لیکن الفابیت ستے تن شی الفابیت ستے تن نیشی کو طریقہ ستے تن سینٹرز سٹرکچر ستے تن اصول ستے تن فارسی شی افغانستان کرون بھی پاکستان بھی ایران بھی ہے پورا پاس فارسی اقاعدہ شی دی پشتو تو دے پاکستان بھی افغانستان بھی دنیا کی دی جگہ کی پشتو زبان ہش کرون ہدی پرون بھی ہے تماما اقاعدہ شی دنیا تاریخ کورا ای زبنو جو قیدا کانو سوزی سن بل فاز سپورٹ انڈیو مجھ ہدی پتہ پھوک جان جال دل ہدا سنسکار تو گان تنی ہنون ہنلو ہنون یدی سیاسی فیصلہ رنا یدی ہمش کو بویا ایری پی ہم غرہ جس پتہ نونو نقطو نو مدہ لکھو زکھت رکو انڈیو سم سپ جان جال یا کہ ہارے کو بویا ہنون ہے بے شنو ہش کی رہتا ای زبنو تو نقصان تری دی ہش کی رہتا ای سر کی ہنون سپ بے نقطو اس پٹہ کے لکھو سکو کہ اس پ جان جال چھ ابا زبنو کی دی سرحد نی اتو پولیٹکس کھیو تنگ میں زبنو کا پولیٹکس نو انگو زبنو کی ایک انسانی میراث ہتو طرف لو ہسے کی اس پر لہجہ رو کو کچھ کی شنا زبن لہجہ تن استور خور شیر چلاس خور شیر تنگیر خور شیر دریل خور شیر کوستان خور شیر مسملگیری اسور گلگت سٹیو گلگت سٹیو خور شیر دیکو اور کچھ کی شنا کوستانی شیر ہتو اس اس پر ملگیری اسو ہتان مجھے اردو کو نہیں غلیبن روشن کو نہیں اس شنا زبان مگر لہجہ بن کے خور شنا کی بابا نگرو شنا خور شیر ان جو وش کی کیا کی شنا کی شیر ہتو شی ہتو لہجہ خور شیر لیکن تماما لہجہ خور اگر ہنن کی ہمت تان قاعدہ سبزے کا کہ اتفاق کوئی سنی ہتا قاعدہ ای بیلیک اور ہت کوشش کی شنو ای قاعده بیلیک کرو گتا زبانو تو فائدہ ہوئی مخیلت ہے زبانو تو فائدہ ہوئی ترقی کوئی اس حساب اس پر صرف کیا کسی لہجو ارستم بغستم او یوتم اب ہے ایشو گومن مت دی ریڈی ویلیو تو چھ کہ ریڈی بزاریا تو خبرو کندور پروموٹ کو سنکیا قسم اچھا سر جی الحمدللہ ریڈیو پاکستان کی وقت کی خبر پروگرام ہے جگہ شروع ہوئی تو ہی لو لنی ہے اس کی ہدی پتہ شروع شروع کا روئی ریڈیو بکار کرو چھنی جی تو ہترا کندور کی ما پروگرام بوچی اب تقریبا ہاٹ پروگرام کو ریسم کی ریڈیو ہم نے بتے خوار زمانو چھ ادب تو چیلنج کندور چھنی خوار زمانو چھ ادب پروموٹ کی جگہ گولی خوار زمانو کندور تا اڈینس بیتی اسو کندور خوشینین کندور دلچسپی اس کار دی ہاں سے تو اگر کی ہے اور کی ریڈیو اندر تن بچا گن کندوری ہاں مطلب ہر کالر ہے بچہ گنا ہوتا ہے کہ شمسل حق نواز سے وہ پروگرام کیا نسی ہے لیکن اس پر مسئلہ کیا ہوئی مسئلہ ہاشوی کی ادیب ہوتے ہیں گرشپورٹ آئے میں کیا کہ شیر کھوار زبان میڈیو ویو سے مطلب دودھیری شنگیرن نو ہے اچھا اچھا ہاتے بچے کا کار کو کنو بنے ہے کنن پونی کا تھا نو نو ہاتو ہے شکنہ ادیب ہوتے سینٹیفکلی ریزن ستر شنی ادیب ہوتے ہیں کہ گرشپورٹ آئے میں ہاتی ہوتے ہیں یورشی کا بھی ہے 6 بجا کھوار چھوڑا گنی 5 بجا پت کھوار پروگرام بھی ہے 6 بجا گنی 5 بجا پت کھوار پروگرام کیا کہ شیر ہو دودھیری کا کار کو کنو بنے ہاں یمنو ہردیپ ہوتے ہیں چھوٹ وقت گین ہتو مطلب ہم آسانی کار کو بونی لیکن گرشپورٹ لیکن یمن وقت ایسے کہ گلگت بجلی نو ہدی پوتے حالانکہ اس تت پتہ چھنا کہ ریڈیو پاکستان وفاق و علامت چھ لیکن ہتے باوجود اس پر ریڈیو پاکستان کا اندر دفعہ صاحب جنو ادارہ جی دی اس پر ہائی لوڈ ختم کی ہتو بچن دیکھو ہے میوزک ہرا بیان دیکھو ہے ڈسکشن لو پر ہس بیان دیکھو میوزک کیا کی استعمال ہرا تو چلے سن تن اڈینس انتقار کرے سن ہے تو چھتر میوزک دی البت انتقار کرے اچھا ہرا سی کی سجی اس پر ہرا تقریبا بو سامین ہاش سن کی ہتو پرانو اس میوزک خوشینی مثلا مبرخنو خوشینی محمد حسن خوشینی مزالی جنو خوشینی
چینی بروی فرمایشتن کونی کی سجی ہے کولا مسو جستہ تو ہے رو علاقہ بہت اگر چ نیو جنریشن کا کہ سور حمیدہ ہے نوغ نسلو کا کہ سنی حمیدہ خوشی غزل خوشی ہاں غزل خوشی نی وا ہنسی نو سٹائل کا کہ سنی تو خوشی نی رحمت علی خوشی نی امنو سرچ غیر سو سے زیادہ مشہور شاعر کا کہ امنو سرچ کا کہ نام نو کوئی ایسے رحمت علی ہے جی جی پتہ رحمت علی بہت مشہور اچھا اگر رحمت علی اس پا کاندور کی کار کر یہ سزما خلا حیا کا ہن کا کو تو رحمت علی صورت متن فیچر پروگرام شروع شروع بشونو ہتے اگر اچھی بشونو ہتے اگر اچھی بشونو ہتن پورا سلسلہ ہے رجون اتو دی مطلب بلوٹ پروگرام ہوتا ہے ریکارڈ کری جی جی ریکارڈ کری متن دی تو سوشل میڈیا پورا بالکل انشاءاللہ وہ تو ریڈیو پاکستان اس اس ہتو سے اجازت دی نیوا تو سب دو میا یہ خور طریقہ خو کو بس انشاءاللہ ہسرا واہ پروگرام سا جواب سے دی کو مت ودی پر زبردست تو ہتے اگر اچھی رحمت علی اس اچھی کا کہ ہر زیادہ شہرت کا کہ گندے اسے مظفر اس تے گپسو سے اسے شہید ہوئی ہدی پتے مظفر الدین بیگانہ رہے ہاں ہدی پتے گپسا تو دور ہوشی ہتو جم شاعری ہوشی اسے وہ کمال شاعری ہے لیکن اصل لو تھا ایسے کہ غرضہ کا کہ کھوار زبن و پلیٹ فارم و بنیاد لگتے حسن اب جاوید ہے چکر نواز صاحب ای اعتراض تہ پشت لکھو ہاں اب کھوار اور شطر ریان یہ اعتراض کرو منسا ہے لو دیتی ہے زنی کہ ہے دول دما مشیر ہے اس پر میوزک حصہ نو بہشیر غیرزا خاص کری مغل اسٹوڈیو با کیا کی اس کنین گانا ریکارڈ کنین بیکو غیرزو سائٹا دی کادی کی خوار بشینین ہیت دول دممو روایت ادرہتا نیر بیکو کیا کمنٹ کو مشکل سانا ہے اچھا سر آج کی یہ ہے مغل اسٹوڈیو با یہ نس بکا چی حترتن کافی جون دوستانی سپس مستانی حتر لیو مشکی کی ہمو سائیڈ افیکٹ سامو نقصان کندر یا مفائدہ کندر ہوئی دی تو خو فائدہ ہانی ہوئی کی ہری غالیو میوزیکو بشکی روی بو آنی کھوا زبانو مطلب شینو ای سٹائل ہائی ہمو جاری ہنا گونی مطلب اسے نو سر اسے سٹائل تقریبا نہ تے مجھے زیادہ پشتو سٹائل ودی گانتا نہیں پشتو سٹائل ودی گانتا نہیں کورا اردو سٹائل امشتے سٹانی مغل ہاشا کی روئیں تے آواز دی پلے روئیں تے میوزک دی پلے ہر مطلب سو سال لو کی شار پھلاور ہاں پھلاور تو ہن سے بروشس کی زمانہ کیا ہاشو شینو سر جی ہائلو تو کار کو ڈیرا موسی کی بروشس کی سپیکر کا کی اسور اسے زبان تھے بروشس کی کوئی لیکن ہن سے بشونو کھوا تن کار کوئی تمام بروشس کی سپیکرز کا کی سننا تے کھوا زبان کر تو ہن سے کہا کہ مغل سٹوڈیو پورنا ہتن دی کا کی شورا استانی ہتن دی ہن سے بروشس کی زبانہ بشینی کو دی ہے بروشس کی انتن ہتن تان زبانہ میوزک نہیں کیا وجہ کیا نو خبر بو خوشی نہ ہرا ہاشی کی سجی بروشس کے مخیل قدیمہ ری کہاش بشی کا نو استانی کہانی پروموٹ نہ بیتی شی ہرا بو زیادہ کا بشی نو استانی بہدا شادی مادی ادی خبر بشو نو مش بگ ہرا ہاش بو کی تقریبا تھانی سے ہاشی کی نہ سجی ہن سے اگر کہ محمد حسن کی وقت کی ستار بشتا ہی ہتو صرف بروشس کی تنو واخی شینا ولدی تو کار کے اس پر راجا عادل خیاس مرحوم کا کیا تو بخدمات شونی خطرہ بچن دی بلو نام شوی حسیتن اسٹیج ہاری آواز ہیں آواز کا اثر دے کہ ادیب ہوتے ہیں متن لائبریری سو سے زیادہ کیسٹ محسن آیا تو چے محمد حسن صاحب جی ادیب ہوتے ہیں غراچی منصور علی شباب شونی سو سے زیادہ ہمیں تنکا حکومت بگو آوا اور رسم لگاٹو کی تم واجد بھائی یہ سوتا کو لیک دی ہاں دو سر میرے کو اسے مدر کی اس پا ہے غرزو سائٹا ای ٹرینڈ ہے کی زیاد اس پہ بشونن کا کوسین غزلیں سرحانی توجہ نوجوان ہانی بے شک کار کو سی مگر اس پہ زیاد محبت بشونا صبح امرتی سجی ہر عید لو تو دم ہر امش بچنو ہارا روئی حیا ہت پت کا کی سنی ہانی سے تو کس کی لوتو نا پڑھا لکھا کا تپکا کا کی اسور اس ہانی کلم شاعری پسند کوئی لیکن ایلو تت خودم تت ہے پتہ بیتی وئی کی مبارکانو تس عوامی شاعر سی ہتو شاعر ہر کو سسانی ہدی پری لیکن اتے کرو اس ہانی بو استغارات اس نو کری بو مطلب کیا کائی میسج نو دین اس ساتھی میسج دکن نوجوانو دی اپیل کی دیکھو اگر سن زمین رحمت چوتائی صاحب شاعر شینا اے بے شعور کے ہر دی ٹکک بیرائی ہر دی پوتے نہ کس پلو لگ بیرائی نہ ذاتو پوشک بیرائی تو ہے قسمہ ہمیں شاعری کا کہ اسی نے حمیدہ بہت خوشی نہیں روئی حمیدہ ایجوکیٹر نہیں وہ ہتی نفری فرس کنانی سے عبداللہ عبداللہ صاحب کہ کلام شیر کافی گہرہ شیر ہے تو ہر کا آسانی ہے حوشنو کوئی تو حوشنو کوئی کو بچے نہ تو پڑھے لکھا تب خکا کہ سور حصہ تو ملے پھاتی بہت زیادہ حد دیا رہا تو بہت زبردست ترویو ٹاپی کو وشک گم اب زیادہ ٹائم ہوں گاری من گلگت بلتستان حکومت کچھ کی تت پتہ کی اس پا صبح سرحد کیا کہ شیر کے پی کے حسن خیبر پختونخوا رسین حسے کھوارو شامل کری سور نصابہ بیکو ہنس سکولن تقریباً پرائمری او ہر کلاس اگتی شی بیکو ہتول لی گلگت بلتستان حکومت دی شروع ہے سو ہتر زمانہ ہائی اینی شیر بھی شروع ہے تن کہ اس پا کھوار او بروشیس کی او واخی او شینو بلتی او ہمیتن ایک قسم نی ایشی سی تاکہ کھوار کا کی کورا کا سورا سے شینو ریار شینا والا سو اس بلتی او ریار تقریباً یونیفیکیشن او ڈرائیو چھی ہتر مت شیلی اسٹانس جی ہنسن کیا پوزیشن حکومت سلیون ہوش کو نا نو ہتر قسمت نہ سر سے بوجام کرم ہتر ہاشو کی ہتر زمانوں کا کی چیف سیکرٹری کی والو کی ہایا انیشیٹو گنیس تھے ہسے بدوران دیش موشی
کی وقت کی اشناری سکولن حساب کی کو بچن لوای تو اگر چ تمام زبان ماہرین وشیا متر تن کی اس پا مطلب ای قسم فونیٹکس ان کو سی ایکسٹرا فونیٹکس کیا کی نہیں جی ہر کو ہتر پہلا سوال ما ہے کہ اسے تا ہے بہت زبردست لو لیکن ہے کرم 100 سال پشتی بھی زبردست ہوشی ہے ہے 100 سال پشتی ہے بھی زبردست کرم ہوشی ہے لیکن ہن سایو کہ کھوار زبن و قاعده سوز بھی تقریبا 100 سال ہے تو کھوار زبان ہے مختلف مواد تقریبا کندری 250 زیادہ کتاب 1921 کی زبان کتاب چھپا کیا 1918 اس بھی قاعده سوز بھی قاعده سوز کی شہزادہ صاحب خاص نموشی ہے تو قاعده سوز سے تو دی ہس قاعده سوز ہوئی تے ہنوں نوردم کی تقریبا ہانی بے شمار مواد کھوار زبان شینی نو بھی کو ہتے انوسار شو کی اس زبردست معزز رین پلیٹ فارم ہوشی اوتن ہتر 150 کتاب بنتن پشی تمہاری پوتے 150 کتابن پشی کو ہتے بلتی سستے اسکالر اثر تے کی نوجوان کیا کلو دین نا 100,000% عوام اس میں ایگری اسم ہے زبان اس چھیٹ کر ظلم شیر ہرا پر ہے سکیا انصاف شی ہنزن کھوار وچ شینا صحیح دردی زبان وئی تو ہتو برشسکی اسو کی چکو نیش ایسولیٹ زبان تو وخی اسو کی چکو نیش پامیری زبان تو بلتی اسو کی چکو نیش تبت سینو تبتن زبان تو دنیا جہان زبان بے شک جغرافی لحاظ ہتے تو گوٹا شینی مگر ہتے خاندان تن الگ ہے سکیا اخری پوری گوبر نہیں ہوشی فرسٹ کر ہے زبان ہمیں بری کی شینی کیا ہے کی زبان ہے کہ ماشاءاللہ حزب ستی نو چن عام موش خوشنو کوئی عام موش ہاراں کی نا ہنس فرض کرے ایو تا خول دوم کی فاز روین ہے ائیڈیا کی اس پر ایگو ایگو زبانو خوش کو سی رے فرض کرے اگر اس پہ ہنن جرمن زبانو انگریزی الفابیٹ سے کی نوشتم اس پہ تو ریسی نا اس پہ حدیث نو پڑی رہے کیا خیر صحیح بالکل یا ہر دی پتہ جاپانی زبانو ہا تو ای روایت سوز نشی الفابیٹ سر کیا تو ریس نیشن ہوئی اس پہ تو ریسی پتہ نہیں کیوں بچے سی رہے تو مترا کہ ہائی ٹائم بار مختی ہاش نہ رے کاتا وقت ضایا کہ ستا حدی کیا دینو پر رن جی ای دلیل ہے ہائی دی سی جی اچھا جو دلیل ہے کہ سر جی بے شک اگر شنا زبانو چ کھوا زبان ہو تو شوئی سی نہیں لیکن ہائی کرم 100 سال پشتی بیرو زبردست ہنون کاندو ہنون کیا ای لفظ مت پتہ نہیں کہ شنا جمل گیری حیاتان مجھے لودیا وا واتن ای لفظ ای گنی کو نو مان مگر حدت کیا زمانہ کہ ای گروپ اوشنی ہنون کندوری ہتہ وہ ساتھ نشی بیتی شی بیگو ہنون کیچا کوریا تن ای بی کو نیش جی ہن سوتہ ایلو دو ماش دانا ہاں ایلو خوتی شی فرض کر ایلو انصاف لو ہے بو کی ٹھیک شی اگر کی ہے بو ضروری شی زبان ای بی کو وزن دیتی چلو ہمش کو سگینا ہے ای الف ای قسم ہے سنگوسی تو ہے ہاشن بو کی اب ہنور ما کی کھوا زبان تو کرم کو من یا اب کھوا سپیکر اس میں ملیو نو دم اگر اما کی اگر تو رمن سیف نشی سوارم کی ہے زبان تقریبا 100 سال کرم بچی ہے بو امپورٹنٹ کی شیر ہمو ہم کی ایکسٹرا فونیٹکس سین ہمیں تم سگنو کی کیا بول زبردست لاجک تے ایکو لکھ سی نا ہاں ہمو مجبوری ہے سین کہ ہمو تمام ہانی 250 سالو ہے تو وہ بھی ہر زبان برا لو ہے کی ہو مخصوص آواز پونٹ ہو مخصوص آواز بنے جہاں سے ہم ان چھوئے زبانان مخصوص آواز 36 ہے نا جی سر اجی 27 کیا جنرل بنے بالکل سر ہتا نی گوٹے کا دیکھو ہے کی بورڈ کا اس پر سوزے سر ہے ساج بو کی نا شفٹو چ الٹو اس تو دتی نی ای لہزو نی شی اجی ای کیا کری ہمش کو کیچ کو نیشن کمپیوٹر تھا تے ات زبانو نیشن نہ بوئی ہے سر ہاش مینے سر ہارا یہ عام آسان دلیل ایسی کی فرض کرو سر جی اگر وقت تھے لو دم کی ای زبانا شو سالہ کرم بچ نا تو ہور کرما کیچ کو سن سے مطلب روئی ہترا ہت زبان و اسٹڈی کوری روایات سوز بھی دیکھی نو تور سان کی اگر کی زبان تے کیڑی سرحد نے کی ہے زبان ہے ڈسٹرکٹ اشیر ہے صوبہ اشیر تے ہے صوبہ زبان تے الگ قاعده ہے صوبہ زبان تے الگ قاعده رکو تو چلو ماہر لسانیہ تے سہیلو بچا گنے کی ہے کہ بھی کو بس کرما انصاف آیا ہے بویا اسے بوشلیلو اچ مدلل وندو سن ہیل ودت کی اس پا پروگرام اخری اختتام اس کی بسین کھوار چ کھوار گلگت چ چھترال رویان یور ناسا یور شویانگی کا کندوری کردار ہمشیر آئندہ کیا پوٹینشیل چ سر ہوتلو دو مام کھوار زبان اسم سپا کھوار زبان ہاسی کی ادی پوتیا کھوار زبان چھترال چ گلگت ای بھی کندی تھی کھوا زبان و میوزک کو رکھی ہوئی تقریباً شنا والا دیا تو بخش ہے نہیں برشس کی والا دیا تو خوش ہونی اور جو لو ایسے کہ کھوا زبان و رشتہ اتنا چترا ہو چاہے غیر سو فتح روئی تھا ادی پودے کچھ مبرا تن اندازہ نو بوئی کہ ادی پودے زیادہ روئے خیال ہے کہ ایسے چتراری اسورا ادی پودے ہاش گمان کرنے ادی پودے تو جو لو ایسے کہ غیر سو چے چترارو گلگت چے چتراو کی لوتا ہم تن حوالے اس رمائی کافی اچھا خاصا لوٹی کتاب شیر حترا ہاسی کی مطلب اس پر کندوری اسٹوک کی شینی اس پر رسومات شینی حتغارہ اس پر جیرو سسٹم بوئی شناری شینی حتغارہ اس پر
تقریباً ندی پوتے ہیں ہمیں محورات چھنی نا بو محورہ ہاں سے اس پر اردو مطلب ہدی پوتے فنک نوید شمو بہنا ہاتھ غرہ چی ہی سبا ہدی پوتے ہیں کس کی اس دنیا نو چھتے زمانہ ہاتھو چھتے ہمیں تقریباً مرسا ننتات کی نو چھتے در بخت چھتے تو ہیتن ہدی پوتے ہیں مختلف کھال زبانن اتن محورات ہمیتن دیوالا کی اس جمع کری اسم ہیتن دی جمع کس ہمیت دی اتن چھنی اتن تخل اس کی ہمیت اتن روشن اچھا ہیتن سلا دی کورم کوسن کی بھائی کیا محورات مہر رشی نسل جی ہی ٹائم تقریباً ما کھوا زبانہ سوت کی تا موجود چھنی لیکن ہر علامیہ ہے سے کہ ہاش ادارہ نہیں کینا پبلش کو بچین ہاش کو ادارہ اس پنس نے کہ ادی بوتے زبانو ہنسے مطلب تنس کے مواد کی چھ اتھاش کی تا مواد والو لے کہ ہے کندوری جاندار شاندار شیر کندوری اتھنٹک شیر بیل کنوا ادی بوتے دیوا ہتو تت پشم اس ہتے ر معیار کی گین اچ جو مسئلہ ہے کہ تو بچن فائنانس کو نہیں کیا تو بچن کو ادارہ نہیں دیر سے اس چھتر را کی لٹریچر ڈیولپ بے کھوارا اسے غیر ضرورہ نہ روی ہتو خوشینیا نہ ہے برا اب تلو دم کہ جمہور اسلام کھوار نبیرو اودی کھور ایکٹیوسٹ نہ بوجھ تمہن تو جمہور اسلام کھوار مدر کے طور محمد یوسف شہزاد صاحب کا کہ سمخل آزاد دار ہے سات زمانہ ہاتھوں ڈپٹی ایڈیٹر ہوشی ہاتھ زمانہ اس پہ کیا ہوتی شروع جو تھرو کلاس سبق رہو تم ہاتھ وہ جن دی جمہوری اسلام کھوار ہمیشہ اس پہ دور گیا ہوشی تو ہاتھ سم مکھ خاندانہ تمام روئی اس پہ آسے ایر اس سیالو ہمیشہ مطالعہ کرو ہوشی ہاتھ سم سکولہ بھی کو مس سکولو کہا کہ ہاتھ زمانہ ہر مسو صاحب مسا بچا گنا ہوتے ہائی آرکو اور رہے ہاتھوں تے دیوشتا ہسے رہے سکولہ رہے تمام استاذن رہے واہ اچھاری ہاتھوں ماتے دی کو باخور سالے کو ہاتھوں تے دیوشتا تو ہاتھ ری سالان تن نسل کا پورا ہائی سکول کیا کسی نا ہائی سکول تمام استاذن جمہوری اسلام کھوار مطالعہ کرو ہوشی تو اس پہ کیا کیا جمہور اسلام جوید حیات کا کھیل دی ہردی پوتے جمہور اسلام کھوارو پیداوار ہتو پنا جوید حیات کا کھیل پیدا ہوئی ہت غارہ چی جوید حیات کا کھیل سم جستا اودی جمہور اسلام کھوار کا کی ہتو پنا اسو تھا لیکن ہرا وقت امپورٹنٹ لو دی کو رستم کی ہدی پوتے غیر ذا حیا بنیادو کھوا زبنو مضبوط کر کے جوید حیات کا کھیل ہوئی بلٹ رول شی بلٹ کا داش ہتو دی مطلب اس بدس مسودہ ہنس شیر شاعری جو ہے ہسے پبلش نو بھی شیر ہت غارہ چ چٹور کن اس کمن کا شیر احباب سخن رے کا کی پلیٹ فارم شیر تو ہسے پلیٹ فارم ابھی بکٹیوسٹ بو زبردست کرم کنن ہتن مواد چینی لیکن ہمیں اس نو اس پتہ سوسل لوٹ مسئلہ ہے کہ تا کرم ہسے کیا کہ تحقیقی کرم کوری ہسے منظر عام آنگی کسے کرم صحیح ابل مطلب تو کیا ریسرچ کوری اس ریسرچ پیپر سب سے تھا ہت غرہ چی ہتو نویش تھا نویش کتابی شکل آلا لیکن کتابی شکل کیا چی اسے تکبر تم بھیجتے ایسے کچھ نہ سنو بگا جی بالکل جی سر اسے تروی چھوک اس مارو ہے اسو مثال طور پر میوزیشن اسو بشیکن نیویشکن میوزک نیویشکن نوجوانن اجی کھوارو تے کرم کورکن ہدن تے پھائی کیمرو وش کی غری پیغام دت خاص کری چھترل رو ریان تے ان اور غرزو کھوار سپیکر نمائندہ حیثیتا اچھا اما بس سمتے پیغام او میسج ہے بو کی کھوار زبان کیا کی شیر ہنس غرزہ کیا کی شنا زبان مطلب کرونو یا ہردی پرونو بیان پنیالا ہتے برا شنا زبان و ماہرین خیال ہے کہ پنیالو زبان زبردست شیرین رہے ای دفعہ بحث بھی کو کھوا زبان و زبردست انٹلیکچوئل ہموش تھے کہ شنا زبان انٹلیکچوئل ہارے تھے کہ ہمو شیرینی وجہ ہے کہ ہے کھوا زبان سر اثر گنی شیر کھوا زبان ہے شیرینی موجود شیر تو تمام رین تاثرات ہے کہ کھوا زبان زبردست شیرین اور ہتغار چی ہرو کورک کا کہ سنی ہے زبان و ہوش کورک ہے زبان و کورک روئی ہتے انتہائی پر امن روئی ہت بہار المحبت کورک روئی تو تمام ہے پیغام و دک مشکم کی اس پا دنیا اس پا برا کیا گمان کی لکھیں اس پا چھتر رو اس پا شیلی و اس پا غیر زر رو ہے گمانا اترا بھی کو بھرپور کوشش کرے لیک سر جی بوشیلی پیغام پر شمس الحق نوازش تای ہے اس پا کھوارو ایکٹیویسٹ ہو کیا شیلی پیغام کی پسا سطور تای مخیلہ پسا خوش ہوئی ہے برا کمنٹ کرور شمس الحق نوازش تای بسا کیا کی بشا کمین کمنٹا کی آر تمی اوا حتن نواز صاحب تن انزیم بھی کو نواز صاحب ریڈیو اس پہ خبر و پروموشن و بجن ریڈیو پاکستان گلگت ہیرا بشیلی پروگرام کو بیکو ہیرا حیدر ادیب سا جوابند ہوئی بیکو تن جوابند دیتی اوا درخواست کم کہ اس پتہ ریکارڈ کر کہ انزیتا ہوتی کہ مثلا سوشل میڈیا اس پہ ضرور بیکو ہے پروگرام و برا تن ریان نثارو کرور کورا کی اسمی کے جا کی اسمی شیلی حل بورد ایوالی والو خیال لکھور اچھو نواز صاحب غون یہ خور شیلی شخصیت و سن پروگرام پت مد اجازت خدایا